الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله. محترم حضرات، حمد و صلاۃ کے بعد قرآن مجید فرقان حمید کی ایک بہت ہی مشہور اور معروف آیت مقدسہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا گیا. قبل اس کے کہ جو کچھ تلاوت کیا گیا اس کے تحت کچھ عرض کیا جائے. اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ وہ اپنے پیارے حبیب لبیب نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ افضل الصلاۃ و تسلیم کے صدقے و طفیل مجھے حق کہنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم تمام مسلمانوں کو اللہ تبارک و تعالی حق سن کر حق کو قبول کرنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آپ کو یاد ہوگا کہ موقع مہینے کی مناسبت سے ہم نے گزشتہ جمعے حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت، ان کے مناقب اور فضائل پر گفتگو کی اور یہ عرض کیا کہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی دعا کہ اے اللہ تبارک و تعالی عمر ابن خطاب کو اسلام کی دولت سے مشرف فرما کر اسلام کی شوکت کو بڑھا. اور حقیقت یہ ہے کہ ان کے ایمان لانے کے بعد اور ان کے دور خلافت میں
सल्तनत इस्लामिया इतनी बढ़ी कि सारी दुनिया में मुसलमानों का चर्चा और मुसलमानों का डंका बज गया। आपके इल्म में यह भी है मुहर्रमुल हराम एक बाबरकत महीना है, खुसूसियत के साथ इसका यौम आशूरा। यौम आशूरा इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के शहादत से पहले भी इस्लाम में एक निहायत ही मुकर्रम और मुअज़्ज़ज़ दिन कहलाता। इसका सबूत सहीह सित्ताती हदीसों में है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का मुकर्रमा से हिजरत फरमाकर मदीने मुनव्वरा तशरीफ ले गए तो सहाबाए किराम अलैहिमुर रिदवान ने आपसे गुजारिश की कि मदीने शरीफ के जो यहूदी हैं वो यौम आशूरा 10 मुहर्रम को रोजा रखते हैं। जब उनसे पूछा गया तो उन्होंने बताया कि हम यौम आशूरा और 10 मुहर्रम को ईद मनाते हैं, खुशी मनाते हैं। वो इसकी कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे नबी मूसा अलैहिस्सलाम और उनकी कौम को फिरौन के शिकंजे से आजादी दी, तो हम वो दिन मनाते हैं। हुजूर ने मना नहीं फरमाया कि दिन तो मनाना ही नहीं चाहिए और दिन का मनाना तो बिल्कुल बेकार है। हुजूर ने इसका अक्स फरमाया। आपने इरशाद फरमाया अगर वो मूसा अलैहिस्सलाम की याद मनाते तो इसके तो हम ज्यादा मुस्तहिक हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम की याद मनाए। कहा तुम भी 10 तारीख को रोजा रखो। कहा हुजूर जब वो 10 को रखें हम भी 10 को रखें, इसमें उनसे हमारी मुमासलत और मुशाहबत हो जाएगी। तो हुजूर ने फरमाया तुम उसके खिलाफ करो। क्या खिलाफ करो? फरमा तुम 9 को भी रोजा रखो और 10 को भी रोजा रखो ताकि उनकी मुखालिफत। तो मालूम हुआ कि जमाने कदीम ही से यौम आशूरा एक मुकर्रम और मुअज़्ज़ज़ दिन कहलाता। किसी साहब को अगर यौम आशूरा के फज़ाइल व मनाक़िब पढ़ने हो या तहक़ीक़ करनी हो तो शेख मुहक़्क़िक़ शाह अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह तआला अलैह मा सबक़ मिन सुन्ना में इस पर एक पूरा बाब है, वहां देखा जा सकता। जब इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने तकरीबन 72 साथियों के साथ करबला में शहीद हो गए, उस दिन से मुसलमानों में इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु और अहले बैत रिदवानुल्लाह अलैहिम अजमईन की याद और उनके इसाले सवाब के लिए ये महीना और मशहूर हो गया। मुख्तलिफ लोग इस महीने को मनाते हैं। तो आपने देखा कि वो अपने आप को इस कदर मारते हैं, खून बहाते हैं, जंजीरों से मातम करते हैं, छुरियों से मातम करते हैं। एक बहुत बड़ा हंगामा। जाहिर है कि ये अहले सुन्नत व जमात का मौक़िफ़ नहीं। अहले सुन्नत व जमात का मौक़िफ़ सिर्फ ये है कि हम उनके लिए इसाले सवाब करें, जगह जगह कुरान ख़वानी हो और उनके सवाब के लिए लोगों को शरबत पिलाया जाए, शीरनी तकसीम हो वगैरह वगैरह। यह उनका तस्करा है और वो तस्करा भी उसूल बरकत, लोगों के लिए उसमें सामान्य हिदायत जिसको बयान किया जाए, ये याद हम अहले सुन्नत व जमात मनाते। इस मौके पर हमने मुनासिब समझा कि अहले बैत अथार करो। फरमा तुम 9 को भी रोजा रखो और 10 को भी रोजा रखो ताकि उनकी मुखालिफत। तो मालूम हुआ कि जमाने कदीम ही से यौम आशूरा एक मुकर्रम और मुअज़्ज़ज़ दिन कहलाता। किसी साहब को अगर यौम आशूरा के फज़ाइल व मनाक़िब पढ़ने हो या तहक़ीक़ करनी हो तो शेख मुहक़्क़िक़ शाह अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह तआला अलैह मा सबक़ मिन सुन्ना में इस पर एक पूरा बाब है, वहां देखा जा सकता। जब इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु
اپنے تقریباً 72 ساتھیوں کے ساتھ کربلا میں شہید ہو گئے، اس دن سے مسلمانوں نے امام حسین رضی اللہ عنہ اور اہل بیت رضوان اللہ علیہ مجمعین کی یاد اور ان کی ایصال ثواب کے لیے یہ مہینہ اور مشہور ہو گیا۔ مختلف لوگ اس مہینے کو مناتے ہیں، تو آپ نے دیکھا کہ وہ اپنے آپ کو اس قدر مارتے ہیں، خون بہاتے ہیں، زنجیروں سے ماتم کرتے ہیں، چھریوں سے ماتم کرتے ہیں، ایک بہت بڑا ہنگامہ۔ ظاہر ہے کہ یہ اہل سنت و جماعت کا موقف نہیں۔ اہل سنت و جماعت کا موقف صرف یہ ہے کہ ہم ان کے لیے ایصال ثواب کریں، جگہ جگہ قرآن خوانی ہو اور ان کے ثواب کے لیے لوگوں کو شربت پلایا جائے، شیرنی تقسیم ہو وغیرہ وغیرہ، یہ ان کا تذکرہ ہے۔ اور وہ تذکرہ بھی حصول برکت، لوگوں کے لیے اس میں سامان ہدایت اس کو بیان کیا جائے، یہ یاد ہم اہل سنت و جماعت مناتے ہیں۔ اس موقع پر ہم نے مناسب سمجھا کہ اہل بیت اطہار رضوان اللہ علیہم اجمعین کی فضائل و مناقب پر گفتگو کی جائے کہ ہم اہل سنت و جماعت کا اس معاملے میں کیا نظریہ اور کیا عقیدہ۔ عموماً ایک اصطلاح موجود ہے پنجتن پاک، اس سے مراد کون لوگ؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت علی، حضرت فاطمہ، امام حسن، امام حسین رضی اللہ تعالی عنہم، یہ ان سے مراد ہے۔ لیکن ہرگز اس کا معنی یہ نہیں کہ یہی پنجتن پاک ہیں اور دوسرے سارے ناپاک، ایسا نہیں ہے، بلکہ ان کو ایک اعزاز اور ایک تکریم حاصل ہے۔ ان کو اس طریقے سے ممیز کیا کہ ایک مرتبہ مدینہ شریف کے یہودیوں نے حضور سے بحث اور ابحاث کی۔ اسلام کا ایک طریقہ یہ ہے جو بالکل آخری ہے، کسی سے بحث ہو وہ دلائل سے نہ مانے، قرآن اور سنت سے نہ مانے، کسی طرح بھی کوئی آدمی نہ مانے تو اب مجادلہ، جنگ، مناظرہ، مکالمہ یہ سب ختم ہو جاتا ہے۔ سمجھے صاحب؟ اس کے بعد میں ایک صورت ہوتی ہے مباہلہ، وہ ہمارے دین میں ہے، مگر وہ مباہلہ کی کیا شرائط ہیں پہلے وہ پائی جائیں اور اس کے بعد پھر مباہلہ ہوتا ہے۔ مباہلے کا مطلب یہ ہے کہ جیسے مختلف طریقے سے دو فریق، ایک کہتا ہے میں حق پہ ہوں، ایک کہتا ہے میں حق پہ ہوں، دونوں اپنے آپ کو حق پر بتاتے ہیں، تو ایسا کریں کہ آگ جلائی جائے اور آگ جلانے کے بعد میں دونوں آگ میں کود جائیں۔ میں جتنی آیتیں تھیں وہ صدیق اکبر نے قرآن میں سے نکال دی، فاروق اعظم نے اپنے دور میں نکال دی، حضرت عثمان غنی نے تو سب ادھر چھانٹ پینٹ کر جناب ایک کتاب تیار کر دی اور اس کو معاذ اللہ اس کا نام دیتے بیاض عثمانی، یعنی قرآن مجید کا نام بعض لوگوں نے رکھا بیاض عثمانی، یعنی یہ حضرت عثمان کی کتاب۔ حالانکہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے جب قرآن مجید فرقان حمید جمع کیا، پوری جماعت صحابہ نے اس میں اجماع کیا۔ میں تو یہاں اس مضمون کو نہیں پھیلانا چاہتا، آپ کے ذہن میں ایک بات یہ بٹھانی ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق نے اہل بیت کے فضائل میں جب ساری آیت قرآن میں سے نکال دی، یہ انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت، کیا یہ آیت ابو بکر صدیق کو نظر نہیں آئی؟ تاکہ اسے بھی نکال دیا جاتا۔ یا فاروق اعظم کو نظر نہیں آئی؟ اسے نکال دیا جاتا۔ حضرت عثمان نے کرنی کے زمانے میں دیکھ پورا ٹریبونل تھا، وہ نکال دیتا۔ اچھا، ایک آدمی کے فطرت کا تقاضا یہ ہے کہ وہ جسے نہیں مانتا چلو اس کو تو نکال دیتے، کچھ اپنے حق میں دو چار آیتیں گھڑ کے ڈال دیتے، کچھ حضرت علی اپنے لیے دو چار آیتیں گھڑ دیتے، عثمان غنی اپنی شان میں کچھ دو چار آیتیں اس میں شامل کر دیتے، جیسا کہ انجیل کا حال ہے۔ ہر 5 سال کے بعد آپ انجیل مجاہدہ فرمائیے تو ہر 5 سال کے بعد آپ کو اس میں نیا نشیب و فراز نظر آئے گا۔ وہی حال اس کا بھی ہو کر رہتا تو معلوم ہوا کہ یہ بات سرے سے لغو اور قرآن مجید فرقان حمید کے متن میں اہل بیت اطہار کی تطہیر کی آیت موجود ہے۔ اب
یہ جو ہے انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت، یہ اہل بیت میں کون لوگ ہیں؟ تو ایک مشہور قول تو یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے علاوہ چار، یعنی حضرت علی، حضرت فاطمہ، حضرت امام حسن، امام حسین رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین، یہ ہے صرف اہل بیت۔ ایک قول یہ ہے، لیکن اہل سنت و جماعت کے نزدیک ایک قول یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے جس پر صدقہ، فطرہ، زکات حرام کی، وہ سب کے سب اہل بیت، یعنی اس سے مراد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا تمام گھرانہ ہے۔ اور اہل سنت کا اس میں مذہب یہ ہے کہ اہل بیت میں حضور کی تمام اولاد شامل ہے، حضور علیہ السلام کی تمام صاحبزادیاں شامل ہیں، یعنی حضرت رقیہ اور حضرت زینب اور حضرت ام کلثوم، حضرت فاطمہ، یہ چاروں صاحبزادیاں جو ہیں وہ بھی اہل بیت میں شامل۔ ماریہ قبطیہ ام المومنین، ان سے جب حضور کا نکاح ہوا تو ان سے صاحبزادے پیدا ہوئے، حضرت ابراہیم، حضرت ابراہیم بھی آیت تطہیر میں داخل ہیں، سمجھ گئے آپ؟ اس طرح حضور کی تمام ازواج وہ سب اہل بیت میں شامل ہیں۔ اور فرمائیے کیا وہ اہل بیت ہوں گے کہ کہا جائے کہ حضور کے اہل بیت کہاں ہیں تو حضور کی بیویوں کو نکال دیا جائے اور دوسروں کو کہا جائے کہ یہ اہل بیت ہیں؟ وہ کیسا اہل بیت ہے کہ جن میں خود اہل اور ان کی ازواج اس میں شامل نہ ہو؟ کیا وہ اہل بیت نہیں ہے؟ حضور علیہ السلام کی تمام ازواج یہ سب کے سب اہل بیت ہیں۔ بلکہ ایک روایت تو ہماری نظر سے ایسی گزری کہ حضور علیہ السلام نے اپنے چچا حضرت عباس کو بلایا، بلانے کے بعد کہا کہ تم اپنے تمام بچوں کو ساتھ لے آؤ۔ وہ اپنے بچوں کو ساتھ لے آئے۔ حضور علیہ السلام کا دریائے رحمت اس وقت جوش میں تھا، آپ کا کرم جو ہے اس وقت جوش میں تھا۔ آپ نے کیا کیا کہ حضرت عباس کے تمام اہل خانہ پر اپنی چادر ڈال دی، اپنی چادر ڈالی، اور چادر ڈالنے کے بعد اس کو ایک طرف سے مروڑ کر یعنی کم کیا تاکہ سب کے سب اکٹھے ہو جائیں۔ حضور نے دعا کی، اے اللہ تبارک و تعالی، یہ سب میرے اہل بیت ہیں اور کل قیامت میں تو اپنے رحم و کرم سے انہیں اس طریقے سے ڈھک لینا جیسا کہ تیرے نبی کی چادر نے ان کو ڈھک لیا۔ جب حضور نے یہ فرمایا تو اس میں ایک انفرادی بات یہ ہوئی کہ آپ مضمون پھیل جاتا ہے، میں کوشش کرتا ہوں کہ مضمون بکھرے نہیں۔ آپ نے سنا ہوگا کہ بعض انبیاء کرام علیہم الصلوۃ والسلام کی بعض ایسے معجزات تھے جو انفرادیت کے حامل، مثال کے طور پر حضرت داؤد علیہ السلام کو زبور عطا ہوئی تو اللہ نے ان کے وقت میں اتنی برکت دی، اتنی برکت کہ وہ کیا کرتے، جب گھوڑے پر سوار ہوتے ایک پیر گھوڑے کی رکاب میں رکھتے اور گھوڑے کے اوپر ایسے اوپر والا پیر گھما کر کے جب بیٹھتے تو صرف اتنے وقت میں وہ زبور کی تلاوت کر لیا کرتے۔ اللہ نے اتنی برکت ان کو وقت میں عطا فرمائی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کئی کمال عطا ہوئے۔ وَضْمُمْ يَدَكَ، اے موسیٰ اپنے دہنے ہاتھ کو تم بغل میں دباؤ، فَخْرُجْ، جب تم نکالو گے بَيْضَاءَ، وہ بالکل چمکتا ہوا نکلے گا، مِنْ غَيْرِ سُوءٍ، کسی بیماری کی وجہ سے نہیں، بغیر کسی بیماری کی وجہ سے وہ چمکتا ہوا نکلے گا۔ جادوگروں کے میدان میں لاٹھی ڈال دیں تو وہ سانپ بن جائے، سارے سانپوں کو ہڑپ کر جائے پھر لاٹھی بن جائے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں لاؤ، سارے دنیا کے حکیم تو زندے کا علاج کرتے، تو مردہ لے کر آ، میں مردے کا علاج کرتا ہوں اور مردے کو زندہ کر دے۔ فرمایا جو تم گھر میں کھا کے آتے وہ سب میں تمہیں بتا دوں گا۔ نابینا کے سر پر ہاتھ پھیر دے وہ بینا ہو جاتا تھا، کوڑی پر مسا کر دے اس کا کوڑ جناب جو ہے وہ ختم ہو جاتا۔ بے شمار معجزات اللہ نے انبیاء کو عطا فرمایا۔ حضرت داؤد علیہ السلام کو یہ معجزہ عطا فرمایا کہ حضرت داؤد علیہ السلام اگر کہیں پہاڑوں میں بیٹھ کر یوں کہہ دے سبحان اللہ، ارے صاحب سارے پہاڑ درخت پتھر حضرت داؤد علیہ السلام کا ساتھ دے کر کہتے سبحان اللہ، درو دیوار ان کے ساتھ حمد و ثنا کیا کرتے، وہ کہتے الحمدللہ، پہاڑ اور اس کا ایک ایک سنگریزہ کہتا الحمدللہ۔
इस रिवायत में इनफरादियत ये है कि रब्बी करीम ने जो सारे नबियों को दिया वो सब अपने हबीब को दिया। रावी कहते हैं जब हुजूर ने ये दुआ की, ऐ अल्लाह तबारक व तआला, ये मेरे भाई मेरे चचा अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु इनकी औलाद को जैसे मैंने अपनी चादर में ढक लिया, कल कयामत में तू अपने रहमो करम से इसी तरह इन्हें ढक ले। रावी कहते हमने देखा दरो दीवार से आवाज आई, आमीन आमीन, दरो दीवार से आवाज आई। सो ये मौजज़ा भी अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता फरमाया। क्या मतलब हुआ? ये सब के सब अहले बैत हैं। दूसरों के नजदीक अहले बैत का दायरा बहुत महदूद है, मगर अहले सुन्नत व जमात के नजदीक ये तमाम हजरात अहले बैत में शामिल हैं। जब ये अहले बैत में शामिल हैं तो इस आयत से उनकी फजीलत भी साबित हो गई। इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिब अन्कुम रिज्सा अहलल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा। लिहाजा इस आयत तत्हीर में ये सारे हजरात शामिल हो गए, बताना ये मकसूद था। ये सब के सब अहले बैत। अब आइए हजरत हसनैन करीमैन, इमाम हसन इमाम हुसैन, इनके फजाइल व मनाकिब, इनकी वालिदा माजिदा हजरत फातिमा के फजाइल मनाकिब, इनके वालिद माजिद हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के फजाइल व मनाकिब। अगरचे हमने बाहर जलसे में हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के फजाइल व मनाकिब पर वक्त मुनासिब पर कलाम किया, यहाँ सिर्फ हुसूल बरकत के लिए। हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ये उन लोगों में से हैं जो सबसे अव्वलीन ईमान लाए, और इसकी तौजीह हमने ये बयान की कि हजरत अबू बकर सिद्दीक भी पहले ईमान लाए, तो जवान मर्दों में सबसे पहले ईमान लाने वाले अबू बकर सिद्दीक, और बचपन में सबसे पहले ईमान लाने वाले हजरत अली। ये हुजूर अलैहिस्सलाम के सगे चचाजाद भाई भी, हुजूर अलैहिस्सलाम के दामाद भी हैं। बेशुमार इनकी फजीलत हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की। आपने खैबर पर हमला किया, ग़ज़वे खैबर, वो फतेह नहीं होता, एक बहुत बड़ा फाटक था, जब वो शिकस्त खाते हुए नजर आते फाटक को बंद कर देते। उस जमाने में गोला बारूद जैसी कोई चीज नहीं थी कि जिनसे दरवाजों को फाड़ दिया जाए, दीवारों को गिरा दिया जाए, तीर बल्लम वगैरह यही उस जमाने में हथियार। अल्लाह अकबर। हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के लिए आया, फरमाया हुजूर ने, कल मैं ऐसे शख्स के हाथ में झंडा दूंगा कि जिसके हाथ पर अल्लाह ने फतो नुसरत रखी हो। सुबह उठे, अल्लाह सुबह फरमा अली कहां रज़ी अल्लाह अन्हु, उन्होंने कहा उन्हें आशूब चश्म हो गया, यानी वो आंखों के मर्ज में मुब्तला। फरमा बुला कर ले आओ। हजरत अली आए, अपना लुआब दहन निकाल कर हजरत अली की आंख में लगाया, उनकी आंख बिल्कुल अच्छी हो गई। फिर हजरत अली को हुजूर ने झंडा दिया और फरमा आज मैं ऐसे को झंडा दे रहा हूं जिसके हाथ पर अल्लाह ने फतो नुसरत रखी। हजरत अली पहुंचे तो जिस फाटक को वो बंद कर दिया करते थे, अपनी ईमानी कुव्वत से फाटक को पकड़कर किले से उखाड़ दिया। उखेड़ने के बाद एक रिवायत ये कि अपने कंधे पर लेकर इस तरह बैठ गए कि सारी फौजें खैबर के किले में घुस गईं। और उसके बाद जब हजरत अली ने उस फाटक को फेंका तो एक रिवायत तो ये है 40 आदमी उसे उठाना चाहते थे मगर वो नहीं उठा। एक रिवायत इमाम स्यूती ने ये नकल की कि 80 हजरात उसको उठाना चाहते थे मगर वो फाटक नहीं उठा, जो अकेले हजरत अली ने उकेड़ करके फेंक दिया और आनन फानन में किला जो है वो फतेह हो गया। अल्लाह अकबर। इमाम हसन रज़ी अल्लाह अन्हु, हम अहले सुन्नत व जमात की कुतुब में ये रिवायत कि आप 5 रमजान 3 हिजरी मदीने मुनव्वरा में हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा के यहाँ पैदा, हजरत इमाम हुसैन 4 हिजरी को मदीने शरीफ में पैदा। इमाम हसन जब पैदा हुए तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया लाओ मेरे बेटे। इमाम हसन को गोद में लिया, प्यार किया और 7वें दिन उनका अकीका किया। 7वें दिन अकीका करने के बाद फरमा इनके बाल सर के तराशे जाए। बालों को तराशा गया, तराशने के बाद फरमा इसके एवज, इसके वजन के मानी चांदी फुकरा पर सत्ता की जाए। लीजिए साहब, अकीका हुआ और चांदी फकीरों पर गोया सत्ता की गई। यही हाल हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु का भी हुआ। अब जब ये पैदा हुए, पैदा होने पर जिब्रील अमी आए। हजरत जिब्रील अमी रज़ी अल्लाह अलैहिस्सलाम, नबी करीम अलैहिस्सलाम ने उनसे पूछा
ان کا کیا نام ہونا چاہیے؟ تو جبریل امین نے کہا ان کا نام شبر رکھیے آپ۔ انہوں نے کہا شبر کا عربی لغت میں کیا ترجمہ ہوتا؟ تو جبریل امین نے کہا شبر کا معنی عربی میں حسن ہوتا ہے، تو حضور نے ان کا نام حسن تجویز فرمایا اور ان کے متعلق فرمایا کہ ان کا نام شبیر رکھیے۔ تو فرمایا عرب کے لغت میں شبیر کے معنی کیا ہیں؟ تو فرمایا گیا شبیر کے معنی حسین کے ہیں، اس طرح ان کا نام حسین رکھا گیا اور دوسرے صاحبزادے کا ایک کا نام حسن رکھا گیا، دوسرے صاحبزادے کا نام حسین۔ اب آئیے ان تینوں کے فضائل اور مناقب یہ ہوا۔ حدیث تو بڑی طویل ہے۔ ایک مرتبہ حضور حضرت فاطمہ کے یہاں گئے رضی اللہ تعالی عنہ۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ سے جب ملے، دروازے پر ملاقات ہوئی، حضرت فاطمہ نے یہ کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 3 دن ہو گئے کوئی لقمہ آج تک میرے پیٹ میں نہیں گیا۔ جب انہوں نے یہ بات کہی تو حضور نے اپنے شکم اقدس سے کپڑا اٹھایا اور فرما بیٹی تو نے تو 3 دن سے نہیں کھایا۔ حضور کے پیٹ پر پتھر بندھا ہوا، فرما دیکھ میں نے تو 7 دن سے نہیں کھایا حالانکہ میں اللہ کا رسول۔ اور اس وقت فرمایا بیٹی کیا تو اس بات پر راضی نہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تجھے جنت کی عورتوں کا سردار بنا دیا؟ جتنی جنت کی عورتیں ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے تجھے سردار بنا دیا۔ تو یہ سب گویا دنیاوی پریشانی ہے جس پہ ہمیں صبر کرنا چاہیے، قناعت کرنا چاہیے، یہ سمجھایا اور یہ بشارت بھی دے دی کہ تم تمام نوجوان خواتین جو ہیں ان کے تم سردار۔ اسی طریقے سے امام حسن امام حسین ان دونوں کے لیے فرمایا کہ یہ دونوں جنتی نوجوانوں کے سردار۔ حضور جب گفتگو فرماتے تو کبھی اپنی صاحبزادی حضرت فاطمہ کے لیے فرماتے یہ میرے جگر کا ٹکڑا، کبھی امام حسن امام حسین سے گفتگو کرتے تو صحابہ سے فرماتے کہ یہ بھی میرے جگر کے ٹکڑے ہیں۔ اور حضور ان پر اس قدر شفقت و مہربانی فرماتے کہ فقہاء نے ان حدیثوں کو سامنے رکھ کر کئی فقہی احکامات بھی گویا مرتب فرمائے۔ حضور علیہ السلام نماز پڑھ رہے، حالت نماز میں ایک صاحبزادے حضور کے پیروں میں سے گزرنے کی کوشش کرتے تو حالت نماز میں حضور علیہ السلام ان کے لیے اپنے پیروں کو کشادہ کرتے تھے تاکہ وہ بیچ میں سے نکل جائیں۔ کبھی ایسا ہوتا کہ آپ حالت سجدہ میں ہیں، سجدے کی حالت میں چھوٹے چھوٹے دونوں صاحبزادے کوئی آن کر حضور کے سر پر بیٹھ جاتا، کوئی آن کر حضور کی پشت انور پر بیٹھ جاتا۔ جب یہ دونوں صاحبزادے حضور پر اس طرح سوار ہوتے تو راوی کہتے ہم نے دیکھا کہ حضور انہیں دھکیلتے نہیں، انہیں گراتے نہیں، انہیں ادھر ادھر نہیں کرتے، بلکہ ان کے پشت پر بیٹھنے کی وجہ سے اپنے سجدے کو طویل فرما دیا کرتے، سجدہ طویل فرما دیا کرتے۔ اس قدر شفقت و مہربانی۔ اور ان حدیثوں کو لکھ کر علماء نے جب گفتگو کی کہ بچوں کے فرائض کیا ہے، کیا حقوق ہے والدین اور والدین کے بچوں پر کیا حقوق ہیں، اس حقوق میں انہوں نے یہ لکھا کہ اپنے بچے ان پر سختی نہ کی جائے، بلا وجہ انہیں نہ مارا جائے، بلکہ ان کے معاملات کا خیال حالت نماز میں بھی رکھا جائے۔ یعنی یہ کہ کچھ اگر ایسا ویسا واقعہ ہو جائے جیسا حضور کے ساتھ گزرا، یہ نہیں غصے میں ان کو پیٹ سے پھینک دیا جائے، سجدے سے ہٹا کر انہیں پرے پھینک دیا جائے، نہیں، بلکہ فرما ان پر شفقت و مہربانی جو ہے وہ حالت نماز میں بھی ہونی چاہیے۔ ماں باپ کی وصیت اور اس کے متعلق جو احکامات فقہ کی ہماری کتابوں میں ہیں، اسی حدیث سے علماء نے استنباط کیا۔ یہ ایک الگ عنوان، اس طریقے سے ان پر شفقت و مہربانی کا عالم۔ اب ان سے محبت کا عالم دیکھیے کیا ہوا۔ ایک روایت میں ہے کہ حضور گھر تشریف لائے، دونوں صاحبزادوں کو روتا ہوا پایا۔ حضرت فاطمہ سے فرمائی یہ دونوں کیوں رو رہے ہیں، اور ایک بات اس میں یہ بیان فرمائی کہ بیٹی انہیں رونے مت دیا کرو، اس لیے کہ یہ جب روتے ہیں تو مجھے اذیت ہوتی۔ کہا ان کے رونے کا سبب کیا؟ حضرت فاطمہ نے سبب بتایا کہ حضور یہ دونوں پیاسے اور پیاس کی وجہ سے رو رہے ہیں، گھر میں پانی اتفاق سے موجود نہیں ہے۔ حضور نے فرمایا اچھا، دونوں صاحبزادے کو گود میں لیا،
बड़े साहिबजादे को गोद में लेकर अल्लाह अल्लाह, ये इंतहाई शफकत मेहरबानी कि अपनी जबान उनके मुंह में दे दी। आप जानते हैं कि छोटा बच्चा जो है कोई चीज उसके मुंह में दे दी जाए तो वो चूसने लग जाता है, जैसा कि हमारे यहाँ बच्चों को रोने से रोकने के लिए निप्पल दे दिया जाता है, वो चूसता रहे और चुप रहे, रोए नहीं। तो हुजूर ने अपनी जबान दी, जबान चूस चूस कर वो ऐसा लगा जैसे उन्हें पानी मिल गया, वो सैराब हो गए, सैराब हो गए। फिर दूसरे साहिबजादे को लिया, उन्हें भी गोद में बिठाया और बिठाने के बाद अपनी जबान उनके मुंह में दी, वो भी आपकी जबान को चूस चूस कर सैराब हो गए। एक तो इससे पता लगा कि शफकत और मेहरबानी का आलम ये कि दोनों साहिबजादों को गोद में लेकर अपनी जबान उनके मुंह में दाखिल कर दी, इतनी मोहब्बत। और दूसरा ये कि हमारे आका व मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सरापा मोजज़ा है, उनकी जबान में ये मोजज़ा कि छोटा बच्चा अगर उनकी जबान चूसे तो वो प्यास से सैराब हो जाता है। इससे ये भी पता लगा कि हमारे आका का वजूद मसूद जो है वो बिल्कुल बेमिसाल। आजकल के लोग कहने वाले बात तो जरा थोड़ी है, मगर शायद इसके ज़मन में समझ में आ जाए। अरे भाई देखिए, हमने उनमें क्या फर्क, जैसे हम आदमी वो भी आदमी, जैसे वो इंसान हम भी इंसान, जैसे उनके कान हमारे कान, जैसे उनके हाथ हमारे हाथ। तो आजकल का मामला तो बड़ा उलट है। मुझे लगता है कि आज अगर कोई नाना अपने नवासे को प्यासा देखकर अपनी गोद में ले ले और अपनी जबान अगर उसके मुंह में दे दे, अरे उसका प्यास बुझना तो दरकिनार, आजकल का नवासा ऐसा है कि नाना को अपनी जबान ही से हाथ धोना पड़ जाएगा, हाथ धोना पड़ जाए अपनी जबान ही से, ऐसे नवासे हैं आजकल के। तो मेरे भाइयों दोस्तों, हुजूर अलैहिस्सलाम के शफ़क़त का आलम ये किस किस हदीस को बयान किया जाए। एक मरतबे हुजूर तशरीफ ले जा रहे हैं, शफ़क़त व मेहरबानी, इमाम हसन हुजूर की दोष पर सवार चले जा रहे हैं। किसी ने जब देखा तो देखने वाले बड़ा शानदार तबसरा किया। देखने वाले ने हजरत इमाम हसन को मुखातिब करके कहा, सुभान अल्लाह साहिबजादे, बड़ी शानदार सवारी पर सवार। हुजूर की तरफ इशारा किया, इमाम हसन की तरफ, कि साहिबजादे खूब बड़ी शानदार सवारी पर सवार। हुजूर ने ये ना कभी सुभान अल्लाह, आपने बिल्कुल ठीक कहा। क्या तबसरा किया, हदीस में क्या प्यारा जुमला हुजूर ने फरमाया। उन्होंने कहा साहिबजादे बड़ी प्यारी सवारी पर सवार। हुजूर ने फरमाया सवार को भी तो देखो कितना प्यारा, सवार को देखो कितना प्यारा है। अल्लाह अल्लाह, ये मामला हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का इन हजरात के साथ में था। तो गरज ये कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़क़त और मेहरबानी कितनी इन दोनों साहिबजादों पर कि लोग देखकर हश हश करने लग जाते। मिशकात में एक जगह हदीस आती, कुछ थोड़े से अब बढ़ गए, इमाम हसन रज़ियल्लाहु अन्हु नमाज में खुतबे में हुजूर के बिल्कुल सामने बैठे हुए। रावी कहते हैं एक नजर हुजूर मजमे में डालते और एक नजर से मोहब्बत से इमाम हसन को देखते, और देखने देखते एक पेश गोई फरमा दी। पेश गोई ये फरमाई, पूरी जमात सहाबा से कहा ये मेरा बेटा सैयद है, ऐसे उन्हें इशारा, ये मेरा बेटा सैयद हसन, सैयद तुम देखना अन करीब तो मुसलमानों की बड़ी बड़ी जमातों में सुलह कराएगा। ये दो बड़ी बड़ी जमातें जो हैं वो खून खराबी से बच जाएंगी और दोनों जमातों में मेरा ये बेटा सुलह कराएगा। ये बात आई गई, खत्म हो गई, मगर सुभान अल्लाह, ये बिशारत, ये पेश गोई उस वक्त पूरी हुई जब हजरत अली का विसाल हुआ। हजरत अली की शहादत के बाद 6 महीने इमाम हसन खलीफा बने। हजरत अमीर माविया से जब आपकी शक्र रंजिश चली, दोनों तरफ फौजें तैयार हो गई, न जाने कितने हजार आदमी मर जाते, क्या हो जाता। इमाम हसन ने निहायत अक्लमंदी, दानिशमंदी से उमूर खिलाफत बड़ी आसानी से अमीर माविया के सुपुर्द कर दिए। फरमा लीजिए, मैं खिलाफत के उमूर से दस्तबरदार होता हूं, आज से आप खलीफा होंगे। इसमें इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु को बड़ी जिल्लत उठानी पड़ी, जो उनके मानने वाले थे बहुत कुछ सुस्त। उन्होंने कहा, लेकिन उन्होंने कहा मैं अपनी कुर्सी के लिए हजारों जानों को जाया नहीं करना चाहता। और हुजूर के ये बिशारत पाए तकमील को पहुंची कि मेरा ये बेटा सैयद ये दोनों बड़ी मुसलमानों की जमातों में सुलह कराएगा और गोया खून खराबे से ये बचाएगा।
یہ امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کردار ہم نے حدیثوں میں پڑھا، فرمایا گیا کہ پوری امت، پورے گھرانے، جماعت صحابہ میں سب سے زیادہ حضور سے صورت و شکل میں مشابہت رکھنے والے امام حسن ہیں، اور کہا جاتا کہ آدھا تھڑ اوپر کا امام حسن رضی اللہ عنہ حضور سے مشابہ، اور نیچے سے آدھے پیر، پنڈلیاں، پیروں کی انگلیاں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں وہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے مشابہت رکھتے تھے۔ غرض کہ ان کے وہ فضائل اور مناقب ہیں کہ اہل سنت و جماعت الحمدللہ ان کے اتنے ماننے والے ہیں، اتنے ماننے والے ہیں کہ کل قیامت میں ان سے عقیدت اور محبت کا ثمر ہمیں یہ ملے گا کہ حضور نے فرمایا سنو، کل قیامت میں تمام رشتہ داریاں ختم ہو جائیں گی، تمام سلسلے ختم ہو جائیں گے، تمام جو معاملات ہیں آپس کے یہ سب کے سب ختم ہو جائیں گے، ساری برادریاں ختم ہو جائیں گی، مگر یاد رکھو میرا رشتہ منقطع نہیں ہوگا، میرا نسب منقطع نہیں ہوگا، اور ہمیں انشاءاللہ امید ہے کہ ہم حسنین کریمین اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے ماننے والے ہیں۔ وقت انشاءاللہ دنیا میں بھی کام آئے گی، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آخرت میں بھی کام آئے گی۔ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت فاضل بریلوی نے ایک جملے میں سب کچھ کہہ دیا، کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی، کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی، زہرا ہے کلی جس میں حسن و حسین پھول، وما علینا الا البلاغ۔